محمد صلى الله عليه وسلم. شہنشاہِ وفا ابو الفضل سیدنا عباس علمدار علیہ السلام کا اسم گرامی عباس، کنیت ابو الفضل، آپ کو قمر بن ہاشم، علمدار کربلا اور سکائے سکینہ سمیت متعدد القابات سے یاد کیا جاتا ہے۔ آپ امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے لخت جگر، سیدنا امام حسن علیہ السلام اور سیدنا امام حسین علیہ السلام اور سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے بھائی ہیں۔ آپ کی ولادت 4 شعبان المعظم 26 ہجری میں مدینہ منورہ شریف میں ہوئی۔ امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم ایک مجلس میں تشریف فرما تھے کہ آپ کے خدمت گزار کمبر نے نومولود کی ولادت کی خبر دی اور عرض کی کہ آپ آنکھیں نہیں کھول رہے۔ آپ نے حکم دیا کہ نومولود کو امام حسین علیہ السلام کی گود میں دیں۔ جب حکم کی تعمیل کی گئی تو آپ علیہ السلام نے آنکھیں کھولیں۔ آپ کا نام عباس تجویز فرمایا گیا۔ آپ اسلامی علوم و فنون، سپہ گری، جرأت و شجاعت، ادب اور وفا میں کمال مہارت رکھتے تھے، اسی لیے آپ کو ثانی حیدر قرار بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے تمام زندگی اپنے بھائیوں سیدنا امام حسن علیہ السلام اور سیدنا امام حسین علیہ السلام اور بہن سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کی خدمت گزاری اور اطاعت شعاری میں بسر فرمائی۔ میدان کربلا میں آپ کو اہم ترین ذمہ داریاں سونپی گئیں اور آپ نے میدان کربلا میں بہادری اور شجاعت سے وہ تاریخ رقم فرمائی جو قیامت تک لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ آپ میدان کربلا میں زخموں سے نڈھال تھے کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام نے آپ کو گود میں اٹھایا تو آپ نے آخری بار آنکھیں کھولیں اور جامع شہادت نوش فرما گئے۔